अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन। आज की ये वीडियो मैं बड़े ही गम और गुस्से में बना रहा हूँ और शायद अगर मैं कोई ज़्यादा बात कर जाऊँ, जज्बात में बढ़ जाऊँ आगे, तो उसके लिए पेश की माज़रत। दो वाक़यात हुए हैं शहर इक़्तिदार में, इस्लामाबाद में, सेफ सिटी में, और इन वाक़यात को बर वक्त रोक तो लिया गया, लेकिन अगर ये कहा जाए कि एक और मोटरवे सानिहा होते होते रुका है तो ये गलत नहीं होगा। इन दोनों वाक़यात की तफसील आपके सामने रखूँगा, लेकिन उससे पहले कुछ बातें डिस्कस करना बड़ा ज़रूरी है। कुछ एस्पेक्ट्स हैं जो आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। सबसे पहली बात कि पुलिस जो है, कानून नाफिज करने इदारे इदारे जो हैं, वो पूरी दुनिया में क्राइम को कहीं पर भी 100% रोक नहीं सकते। मैं इस वक्त तालीम के सिलसिले में यूरोप में बैठा हूँ, यहाँ पर भी क्राइम होता है। मसला क्या है? प्रॉब्लम कहाँ पर लाए कर रही है? प्रॉब्लम लाए करती है एक इशू में, और उसे अब इस हुकूमत को रियलाइज़ करना होगा। इदारों को इकट्ठा होना होगा, अपोजिशन को भी साथ बैठना होगा, और इंसानी हुकूक का मंजन पीछे छोड़ के अब मसाइल को हल करना होगा। क्योंकि देखें, दो चीज़ें बड़ी अहम हैं जो मैं आपके सामने अभी रखने जा रहा हूँ। पहली सबसे अहम बात वो ये है कि जब जुर्म सरेआम होंगे तो फिर सज़ाएं भी सरेआम देनी पड़ेंगी। अब तनकीद होती है इस चीज़ पर, कहते हैं सरेआम फांसी देंगे तो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो जाएगी, हमारे ऊपर इंटरनेशनल जो दुनिया है वो सैंक्शंस लगा देगी। और इस सारी कैंपेन में सबसे आगे पीपल्स पार्टी होती है कि यूरोप के अंदर तो यहाँ पर भी मौत की सज़ा है ही नहीं। ओ भाई, यूरोप और हमारे में फ़र्क है। हम अभी बहुत पीछे हैं, हम लोगों को एजुकेट नहीं कर सकते। हमने अगर लोगों को तालीम और शऊर भी दिया तो उसमें हमें 30-40 साल लग जाएंगे, अगली नस्लें ठीक होते होते। इमीडिएट एक्शन चाहिए, और इमीडिएट एक्शन इस कौम को निशाने इबरत, इसके सामने जब तक मुजरिमों को ना बनाया गया तब तक मसाइल हल नहीं होंगे। और बात बड़ी वाज़ेह है, वो एक मोहसिन नकवी का शेर है, जुर्म छुपते थे कभी संग की दीवार के बीच, अब तो खुलने लगे मक्तल सरे बाजार के बीच। वो हिसाब हुआ है। अब तो मक्तल सरे बाजार खुल चुके हैं, सरे बाजार इज्जतें लुट रही हैं, सड़कों पे, बाहर, पब्लिक प्लेसेस पर। लॉजिक बड़ी साफ है, लॉजिक बहुत नॉर्मल है, और ये प्राइम मिनिस्टर को इस चीज़ के ऊपर आना पड़ेगा। प्राइम मिनिस्टर ने अपने इंटरव्यू में ये तो कह दिया था कि हम नामर्द बना देंगे ऐसे लोगों को, इनकी पूरी ज़िंदगी हम उसे ख़राब करेंगे, इसकी डिग्रीज हम मुतय्यन करेंगे। लेकिन अभी तक कानून साजी नहीं हो सकी, और कानून साजी अर्जेंट बेसिस पर होनी चाहिए। हमें सिर्फ़ और सिर्फ सियासत के मामलात पर हम बात कर लेते हैं, हमारा मीडिया सियासत के मामलात पर बात कर लेता है, क्योंकि वो हॉट इश्यूज़ हैं, वो बिकते हैं, वो देखे जाते हैं, उस पर व्यूज़ आते हैं, उस पर पैसे मिलते हैं। लेकिन इन इश्यूज़ पर कमाई नहीं होती, तो इसके ऊपर बोलना लोग फजूल समझते हैं। अब वज़ीर आज़म साहब को एक एक्शन तो सबसे पहले लेना पड़ेगा, और वो ये बड़ा साफ़ है। पूरी दुनिया को आप ये बताएं कि अगर जुर्म सरे बाज़ार होगा तो सज़ा भी सरे बाज़ार होगी। जुर्म चौराहे में होगा तो सज़ा भी चौराहे में होगी। जुर्म पार्क में होगा तो सज़ा भी उसी पार्क में होगी। उसी मकाम पे लटकाया जाएगा, उसी चौक में लटकाया जाएगा इन लोगों को। ये किसी रहम के काबिल नहीं है। और जब तक आप 2 या 3 ऐसी एग्जाम्पल्स, मिसाल नहीं बना देते, इन्हें निशाने इबरत नहीं बना देते, तब तक मसाइल नहीं हल होने वाले। और अपोजिशन जो है, उससे भी मेरी हाथ जोड़ के ये गुजारिश है कि मगरबी आकाओं को हमारे पास खुश करने के और बड़े मौके होंगे, हम कर लेंगे, लेकिन हम यूरोप नहीं हैं। मेरा मुल्क, मैंने पूरी ज़िंदगी वहाँ गुजारी है। ये 1 साल का प्रोग्राम करके मैं वापस ही आ रहा हूँ। बड़ा मुख्तलिफ है। सिविक सेंस, शऊर, इसकी कमी है, हमें मानना पड़ेगा। जिधर मसला है, हमें अपनी इस्लाह के लिए सबसे पहला मसला होता है, इलाज से पहले आपकी तशख़ीस होती है। तशख़ीस बड़ी ज़रूरी है, और इस चीज़ को हमें रियलाइज़ करना पड़ेगा। तो कानून साजी की तो ज़रूरत है। अब ज़रा उन 2 वाक़यात की बात हो जाए जो इस्लामाबाद में हुए, शहर इक़्तिदार में हुए। सर शर्म से झुक जाता है।
ہم مسلمان ہیں، ہم کیا کس طرف جا رہے ہیں، ہم اسلام کو کیا، ہمیں تو سراپا عمل بننا چاہیے، ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، ہمارے عمل سے لوگ متاثر ہوں، وہی سب سے بڑی تبلیغ ہوتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں ہو کیا رہا ہے؟ دو واقعات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک ویڈیو وائرل ہوئی، خاتون ملازم کو بینک کا مینیجر، یہ پڑھا لکھا آدمی ہے کہنے کو، یہ ڈگریاں کر کے آیا، یہ ایکسپیرینس کر کے آیا ہے، میں وہ ویڈیو نہیں شیئر کر پاؤں گا، اور میری درخواست ہوگی اگر آپ کے پاس بھی ہے تو پلیز ڈونٹ شیئر دیٹ ویڈیو۔ یہ آدمی گرفتار ہو گیا ہے، اس کی لائف ٹائم یہ کسی بینک میں نوکری نہیں کر سکے گا، البتہ اسے اس قابل ہی نہیں چھوڑنا چاہیے، قانون کو چھوڑنا ہی نہیں چاہیے اسے کبھی کہ یہ کبھی نوکری کر سکے۔ وہ بیچاری گھر سے نکلی ہوئی بچی جو وہاں پہ نوکری کر رہی ہے اس بینک میں، اس کے ساتھ غلط حرکتیں، چلتے پھرتے اس کے ساتھ اس کے بدن کو چھیڑ رہا ہے اور غلط جگہوں پہ چھیڑ رہا ہے۔ ویڈیو ہے تو اسے بے شک آپ شیئر نہ کریں، میرے پاس آئی میں نے ڈیلیٹ کر دی کیونکہ اس بچی کی عزت بھی ہے، اس کا مستقبل بھی ہے، اور پتہ نہیں کتنی مجبوریوں میں یہ بچیاں باہر نکلتی ہیں۔ کمانا بڑا مشکل ہے، گھر کی چار دیواری سے باہر نکلنا بڑا مشکل فیصلہ ہوتا ہے، اور اس گھٹیا اور نیچ آدمی کو اس چیز کا احساس نہیں ہوا۔ بینک مینیجر ہے یہ، البتہ اچھی بات یہ ہے کہ اسے حراست میں لے لیا گیا ہے اور ڈپٹی کمشنر نے اس کے اوپر بڑا ایکشن لیا، لیکن مسئلہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے۔ یہ واقعات روز ہوتے ہیں، اور جب تک نشان عبرت نہیں بنایا جائے گا کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ یہ تو سوشل میڈیا پہ ویڈیو آ گئی، یہ تو وائرل ہو گیا، موٹر وے کا سانحہ وائرل ہو گیا، اس سانحے کے بعد اگلے 4 دن میں 12 ریپ ہوئے۔ وہ کیوں نہیں ہوا؟ ایک خبر اٹھتی ہے، اس خبر کے اوپر ملزم عابد کو بھی پکڑ لیا جاتا ہے۔ مسئلہ تب حل ہوگا جب عابد کو اسی چوک میں، اسی موٹر وے پر وہاں پہ لٹکایا جائے گا، تب مسئلہ حل ہوگا۔ دوسرا واقعہ، یہ موٹر وے کا سانحہ ہوتے ہوتے رکا ہے اسلام آباد میں نے اپنے کچھ ذرائع سے بھی اسلام آباد پولیس میں کنفرم کیا ہے، اور اس دفعہ اگر اللہ نہ کرے یہ ہو جاتا، آپ کے اوپر انٹرنیشنلی آپ کا ٹورزم تباہ ہو جانا تھا، کیونکہ اس مرتبہ اپنے شہری نہیں تھے، 3 غیر ملکی لڑکیوں کو ہائکنگ کرتے ہوئے ٹریل پہ ہراساں کر رہے تھے 2 گھٹیا آدمی، اور یہ ہراسگی جو ہے یہ آگے بڑھ کے اگر بر وقت یہ اسلام آباد نہ ہوتا، یہ کوئی اور علاقہ ہوتا، یا پھر پولیس اگر یہاں پہ موقع پہ نہ پہنچتی تو حالات بڑے مختلف ہوتے۔ آپ کا جو ٹورزم ہم بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ تباہ و برباد ہو جاتا، ہماری 2 سال کی کوششیں ان پہ پانی پھر جاتا، اور یہ ایک اور موٹر وے سے بڑا سانحہ ہو جاتا۔ پبلک مقام ہے، صبح سویرے لوگ یہاں پہ ہائکنگ کے لیے آتے ہیں، ٹریل کے لیے جاتے ہیں، ہر اسلام آباد کا شہری، جڑواں شہر، راولپنڈی کا شہری جانتا ہوگا، وہاں پر یہ 2 اشخاص نے یہ حرکت کی ہے۔ میں آپ کو واقعہ بھی اس کے بارے میں بتا دوں کہ اس کے بارے میں اے ایس پی جو عائشہ ہیں اسلام آباد کی، وہ کیا کہتی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 4 غیر ملکی لڑکیاں پی ایف کے پاس ہائکنگ روٹ ٹریل 6 پر صبح 8 بجے گئیں، اور انہوں نے گاڑیاں پارک کیں وہاں پر قریب، اور 2 گھنٹوں کی ہائیک کے بعد 4 میں سے ایک لڑکی واپس نیچے آ گئی کیونکہ اس کی طبیعت خراب ہو رہی تھی۔ باقی 3 لڑکیاں مزید آگے پہنچ گئیں، یہ غیر ملکی ہیں چاروں۔ بیچ میں ایک گاؤں آتا ہے سندوری کے نام سے، وہاں 3 لڑکوں نے ان کا پیچھا کرنا شروع کر دیا، انہوں نے ان کو چھیڑا، اور اس درمیان ہاتھا پائی بھی ہوئی، یعنی وہ کوئی غلط حرکت ہی کرنا چاہتے تھے۔ ایک لڑکی اس گاؤں کی جانب بھاگ گئی اور باقی 2 لڑکوں کے ساتھ ہاتھا پائی جاری رہی۔ اب یہ ویسٹرن لڑکیاں تھیں تو یہ آگے لڑ پڑیں، گاؤں چونکہ ساتھ ہی تھا اس لیے گاؤں کے لوگ بھی فوراً وہاں آگے، وہ دونوں لڑکیاں مزید آگے کی جانب بھاگ گئی تھیں۔ اب یہ اطلاع ملی اور یہ پوری سچویشن کے اوپر پولیس پہنچ گئی، لکی تھیں وہ لڑکیاں کہ یہ مسئلہ حل ہو گیا، لیکن یہ واقعات روز ہو رہے ہیں۔ میں نے 2 واقعات اسلام آباد کے آپ کے سامنے رکھے ہیں کیونکہ اب موقع ہے قانون سازی کا، آپ سب کے پاس سوشل میڈیا کی طاقت ہے، آپ اپنی آواز اٹھائیں، کیونکہ وہ ایک شعر ہے نا کہ کب آواز اٹھاؤ گے جب گھر سے لاش اٹھاؤ گے، کب بولیں گے ہم، جب ہمارے ساتھ یہ واقعہ ہوگا۔ کیونکہ میں آج زد پہ ہوں، اگر ہوں تو بدگمان نہ ہو، چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں، یہ درندے، یہ بھیڑیے جو باہر نکلے ہوئے ہیں یہ کسی کے نہیں ہیں۔ آج کسی اور کی بہن بیٹی ماں ان کے ساتھ ہو رہا ہے تو کل کو یہ ہمیں بھی نہیں بخشیں گے۔ میری وزیر اعظم صاحب سے، اپوزیشن جماعتوں سے، اداروں سے درخواست ہے کہ سخت قانون سازی کی جائے، چوراہوں پہ لٹکایا جائے، انہیں نشان عبرت بنایا جائے، اور آپ سے بھی یہ درخواست ہوگی کہ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں
اور کمپین کریں. آپ کے پاس بہت بڑی طاقت ہے. ایک ایک شخص مل کے بہت بہت امپیکٹ کریٹ کر سکتا ہے. آپ ڈکٹیٹ کر سکتے ہیں پالیسیز. اسی کے ساتھ مخدوم صاحب کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی بہت خیال رکھیں. اور اس ملک پاکستان جو کہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے, اس کا بھی آپ نے بہت خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.